صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ کشمیر اور فلسطین کے تنازعات عالمی برادری کی توجہ چاہتے ہیں اور اقوام متحدہ کو عالمی امن کے لیے ان تنازعات کے حل میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اسلام آباد میں کشمیر کی تاریخ، ثقافت اور ورثے کے بارے میں دو روزہ عالمی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت کا کہنا تھا کہ آزادی کی جدوجہد کو طاقت کے ذریعے دبایا نہیں جا سکتا۔ کشمیر کی تاریخ 5000 سال سے زیادہ عرصے پر محیط ہے۔ کانفرنس کے انعقاد سے شرکا کو کشمیر کی خوبصورت اور پرامن ثقافت اور تہذیب کی جھلک نظر آئے گی۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی فن اور خطاطی ہمارے خطے کی خوبصورتی ہے۔